السلام علیکم اسٹوڈنٹس، دیکھیے آج ہم آپ کو یہ بتائیں گے کہ آپ ہماری ویب سائٹ سے کیسے بی ایڈ اور ای ٹی سے ریلیٹڈ، ٹھیک ہے، انٹرنس پیپر یا اس کا سلیبس کے بارے میں کیسے آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں اور کیسے انفارمیشن لے سکتے ہیں، ٹھیک ہے. تو یہ ہماری ویب سائٹ ہے study-point.com، یہ اگر آپ یہاں سے دیکھیں گے، ٹھیک ہے جی، یہ بس ہے. اور یہ یہاں پہ ہمارے پاس کالمس ہوتے ہیں، یہ الگ الگ اس کے لیے. تو یہ جو پی جی یو جی انٹرنس ہے اس کے اندر یہ سیکشنس ہیں الگ الگ، ٹھیک ہے. اس میں ہم الگ الگ کورسز سے ریلیٹڈ جو ہے انفارمیشنس اپلوڈ کرتے رہتے ہیں، آپ لوگ یہاں سے لے سکتے ہیں، ٹھیک ہے. ایم بی اے کے پیپرس ہوتے ہیں، ایل ایل بی کے پیپرس ہوتے ہیں، ایم سی اے، ایم ایس ڈبلیو، نائنتھ انٹرنس جامعہ ایم یو کراتا ہے، اور بھی جو دوسری یونیورسٹیز کراتی ہیں، علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کا پورا ہم نے یہاں پہ یہ ڈالا ہوا ہے، تو آپ دیکھ سکتے ہیں. تو یہ جو سیکشن ہے یہ بی ایڈ اور ای ٹی کا، اگر آپ اس پہ کلک کریں گے تو یہاں سے کرنے کے بعد ہمارے پاس یہ ایک آپشن آئے گا. جی تو یہ کورس اوور ویو ہے کہ جس طرح سے ہم کلاسز چلاتے ہیں، جس طرح سے ہم یہاں پہ پریپریشن کراتے ہیں، یہ تو اس کے بارے میں. لیکن اگر آپ یہاں جائیں گے تو یہ سلیبس ہے. تو اس سلیبس میں ہم نے دیکھے کچھ کوشش کری ہے کہ جامعہ بی ایڈ کا انٹرنس سلیبس. اب جامعہ جو ہے بی ایڈ بھی وہ تین طرح سے کراتا ہے، ٹھیک ہے. ایک اسپیشل بی ایڈ ہوتا ہے جو کہ جو اسپیشل بچے ہوتے ہیں، جنہیں ہم یہ کہتے ہیں جیسے دیویانگ کی ہم بات کرتے ہیں، وہ والے بچے ہوتے ہیں، ان کی اسپیشل کیئر کی بات ہوتی ہے، تو اس کے لیے جو ٹریننگ دی جاتی ہے وہ بی ایڈ اسپیشل میں آتا ہے. اسی طرح جامعہ ایک بی ایڈ کراتا ہے نرسری کے لیے، تو آپ نرسری میں، اور میں یہ کہوں گا کہ ان دونوں کے اندر اسپیشلی اسپیشل انٹرنس میں بہت زیادہ اچھا پلیسمنٹ ہے، کیونکہ اب کالجز کھلنے لگے ہیں اس چیز کے لیے اسپیشل بی ایڈ کے. یو جی سی کے تھرو بھی جو آپ کا وہ ہوتا ہے ایجوکیشن جو ڈپارٹمنٹ ہے، وہ بھی کوشش کر رہا ہے کہ زیادہ سے زیادہ کالجز کھلیں، تو بچے اس ان کالجز میں بھی پلیس ہو سکتے ہیں سیدھے ایز اے لیکچرر آفٹر بی ایڈ اور ایم اے. تو یہ ہے. پھر ایک یہ ڈائٹ ہے، ای ٹی جسے ہم بولتے ہیں، جے بی ٹی بھی کچھ جگہ بولتے ہیں، تو اس کا سلیبس ہے. اگر آپ یہاں جائیں گے تو یہ جیسا دیا ہوا ہے، یہ آپ کا دیا ہوا ہے ایجوکیشن ڈیٹیل آف دا انٹرنس ٹیسٹ بی ایڈ کے لیے. اگر آپ جائیں گے ای ٹی تو ای ٹی کا سلیبس کا انفارمیشن یہاں سے آ جائے گا. لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس میں جو ہے یہاں پہ یہ ایک دیا ہوا ہے اولڈ پیپرس. تو اگر آپ اولڈ پیپرس میں جائیں گے تو پریویس ایئر کے انٹرنس پیپر، جیسے جامعہ بی ایڈ کا انٹرنس کا ہم نے 2019 کا پیپر یہاں ڈالا ہے، اس میں بھی دو پیپر ہم نے ڈالے. ایک جو سبجیکٹس اسپیشلی ہوتا ہے، میتھس ٹیچنگ سبجیکٹ اگر آپ کا ہے یا فزکس آپ کا ٹیچنگ سبجیکٹ ہے، تو اس سے پیپر آپ کا ڈلا ہوا ہے. تو یہاں آپ دیکھیں گے، تو یہاں تو اگر آپ اس پیپر کو ڈاؤن لوڈ کرنا چاہتے ہیں تو آپ اس پیپر پہ جائیں گے اور یہاں سے رائٹ کلک کر دیں گے. تو جب رائٹ کلک کریں گے تو یہ آپشنس آتے ہیں. تو اگر آپ نے یہاں سیو ایز کر دیا تو پھر یہ آپ کا جو پیپر ہے یہ یہاں آپ کے پاس ونڈو پہ ڈاؤن لوڈ ہو جائے گا. تو اس طرح سے آپ یہاں سے جامعہ یا ایم یو، اس میں ہم کوشش کریں گے جتنے بھی یونیورسٹیز اسپیشلی دلی کی اگر ہم بات کریں، جیسے یہ پیپر ہے 2019 کا تھا، وہ اردو میڈیم میتھس. اگر ہم یہاں اس میں یہ بھی بتا دیں آپ کو کہ دیکھیے جیسے آپ سیو کر سکتے ہیں، تو ہم تو سیو نہیں کر رہے ہیں اس لیے میں کینسل کر رہا ہوں، بٹ آپ لوگ کر سکتے ہیں. اس میں دھیان رکھیے گا یہاں پہ لکھا ہوا ہے ایکچولی جو بی ایڈ ہوتا ہے یا ای ٹی ہوتا ہے تو یہ میڈیم مانگتا ہے کہ کس میڈیم سے آپ کر رہے ہیں، ہندی، انگلش، اردو. جیسے جامعہ جو ہے وہ تینوں میڈیم سے کراتا ہے. تو اگر آپ اس کو دیکھیں گے تو اردو میڈیم کا مطلب یہ نہیں کہ پیپر سارا وہ انگلش میڈیم میں ہی ہے، صرف جو آپ کا لینگویج والا پارٹ ہے وہ اردو کا پارٹ اس میں پوچھا جائے گا.